Summary YouTube channel presents April Fool's Day. If you are new to our channel, please click the subscribe button and don't forget to press the bell icon. April Latini زبان کے لفظ اپریلس یا اپریلی سے ماخوذ ہے، جس کا مطلب ہے پھولوں کا کھلنا، کونپلیں پھوٹنا. قدیم رومی قوم موسم بہار کی آمد پر شراب کے دیوتا کی پرستش کرتی اور اسے خوش کرنے کے لیے لوگ شراب پی کر اوٹ پٹانگ حرکتیں کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے. یہ جھوٹ رفتہ رفتہ اپریل فول کا ایک اہم حصہ بلکہ غالب حصہ بن گیا. انسائیکلوپیڈیا انٹرنیشنل کے مطابق مغربی ممالک میں یکم اپریل کو عملی مذاق کا دن قرار دیا جاتا ہے. اس دن ہر طرح کی نازیبہ حرکات کی چھوٹ ہوتی ہے اور جھوٹے مذاق کا سہارا لے کر لوگوں کو بے وقوف بنایا جاتا ہے. انسائیکلوپیڈیا آف بریٹینیکا نے اس کی تاریخی حیثیت پر مختلف انداز سے روشنی ڈالی ہے. بعض مصنفین کا کہنا ہے کہ فرانس میں 17ویں صدی کا آغاز جنوری کی بجائے اپریل سے ہوا کرتا تھا. اس مہینے کو رومی اپنی دیوی وینس کی طرف منسوب کر کے مقدس سمجھا کرتے تھے. چونکہ یہ سال کا پہلا دن ہوتا تھا، اس لیے خوشی میں اس دن کو جشن و مسرت کے طور پر منایا کرتے تھے اور اظہار خوشی کے لیے آپس میں استہزاء اور مذاق کیا کرتے تھے. یہی چیز آگے چل کر اپریل فول کی شکل اختیار کر گئی. اس کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ 21 مارچ سے موسم میں تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. ان تبدیلیوں کو بعض لوگوں نے کچھ اس طرح تعبیر کیا ہے کہ قدرت ہمارے ساتھ مذاق کر کے ہمیں بے وقوف بنا رہی ہے. یعنی کبھی سردی ہو جاتی ہے تو کبھی گرمی بڑھ جاتی ہے. موسم کے اس اتار چڑھاؤ کو قدرت کی طرف سے مذاق پر محمول کیا گیا، لہٰذا لوگوں نے بھی اس زمانے میں ایک دوسرے کو بے وقوف بنانا شروع کر دیا. اگر ہسٹری کا جائزہ لیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ بعض ممالک جیسے UK، آئرلینڈ، پولینڈ، یوکرین، لیبنان اور اسرائیل کافی عرصے سے اپریل فولز ڈے مناتے آئے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ اسپینش اسپیکنگ کنٹریز، نارڈک کنٹریز اور فرینچ اسپیکنگ کنٹریز بھی لانگ اسٹینڈنگ لسٹ میں شامل ہیں. ایز اے کوئک اوور ویو آف دس ڈے، اٹ از آلسو نون ایز آل فولز ڈے، سیلیبریٹڈ آن ایوری 1st of April. ہارملیس پریکٹیکل جوکس اور پرینکس کیے جاتے ہیں اس میں، اور موسٹلی یہ ویسٹرن کلچر سے ریلیٹڈ ہے. یوکرین اس دن پبلک ہالیڈے مناتا ہے. تھینکس فار واچنگ 2 منٹ سمری ویڈیو. پلیز سبسکرائب دا چینل فار ادر انٹرسٹنگ سمریز.